वेलकम बैक। सबसे पहले खबर यह है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, जल थल एक हो गया है। इस्लामाबाद के मुतादिद सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। कई मकामात पर दरख्त जड़ों से उखड़ गए। इस्लामाबाद के सेक्टर G8 मरकज में भी गाड़ियां पानी में डूब गईं। तेज बारिश के बायस मेट्रो बस का रूट भी जेर आब आ गया। बारिश के बाद नाला लई में पानी की सतह कई फीट बुलंद। आबादी को फौरी इनखला की हिदायत, अलर्ट जारी कर दिया गया। DC इस्लामाबाद इरफान मेमन की तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स को फील्ड में निकलने की हिदायत। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिश का सिलसिला अगले 12 से 24 घंटों तक जारी रहने का इम्कान है। पंजाब के सैलाब ज़दा इलाकों में मुतवक्का मजीद बारिशों के बायस सैलाबी सूरत हाल में शिद्दत का इम्कान है। मरी, रावलपिंडी, जेहलम, अटक, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला और हाफिजाबाद में शदीद बारिशों के बायस सैलाबी सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। चिन्योट, लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, फैसलाबाद, सरगोधा, भक्कर, लिया और मियांवाली में भी मूसलाधार बारिशों के नतीजे में सैलाबी सूरत हाल का खदशा है। भारत का पाकिस्तान से एक मरतबा फिर सिफाती सतह पर राब्ता। भारत ने पाकिस्तान को दरिया सतलुज पर ऊंचे दर्जे के सैलाब से आगाह किया। वजारत आबी वसाइल ने तस्दीक कर दी। वजारत की जानिब से कहा गया है दरिया सतलुज में बरेके ज़ेरी और फिरोजपुर ज़ेरी पर ऊंचे दर्जे का सैलाब होगा। ऊंचे दर्जे के सैलाब का ख़तरा आज सुबह 8 बजे से है। सैलाब अलर्ट से मुतल्लिक़ा इदारों और सूबाई हुकूमतों को जारी कर दिया गया है। भारत की जानिब से सलाल डैम के गेट खोलने से 8 लाख क्यूसेक का आबी रेला पाकिस्तान पहुँचेगा। जंग में हैड बलोकी, तरीमू और सदनाई पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। 200 से ज़ायद गाँव डूब गए। दरिया सतलुज की गज़बनाक लहरें पूरे वाला की हदूद में दाखिल हो गईं। सैलाब के नतीजे में 1,90,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला इस वक्त बुरे वाला से गुजर रहा है। सैलाब से बचाव के लिए बनाए गए मुतादिद बंद टूट चुके हैं। हज़ारों एकड़ पर काश की गई फसलें तबाह हो गई हैं। फसलों की तबाही ने किसानों के लिए बड़ा अलमिया खड़ा कर दिया है। पंजाब में सैलाब से सूरत हाल संगीन। हजारों देहात जेर आब, हर तरफ पानी ही पानी। रावी, चनाब और सतलुज में तुगयानी। खड़ी फसलें तबाह, सैकड़ों मवेशी पानी में बह गए। भारत की जानिब से पानी छोड़ने और शदीद बारिशों ने तबाही बढ़ा दी। दरियाए सतलुज के सैलाबी रेलों से भावलपुर में 7 बंद टूट गए। हजारों एकड़ फसलें जेर आब। 72 घंटों में लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। हेड गंडा सिंह वाला की पानी की सतह और बहाव बताने वाली गेज टूट गई। इलाहाबाद, पाकपतन, बुरेवाला और विहाड़ी की कई बस्तियां डूब गईं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आबी गुजरगाहों पर कमर्शियल तामीरात की गईं। दरियाओं की ज़मीनों पर हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई गईं, जिससे हालिया सैलाब में तबाही और बर्बादी हुई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि सैलाब से बड़े नुकसानात की वजह तजावुज़ात हैं। आबी गुजरगाहों के रास्ते में तामीरात से ज़्यादा नुकसानात हुए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मेरे ज़िले में बरसाती नालों ने तबाही मचा दी। लोगों ने नालों की ज़मीनों पर घर बनाए हुए हैं। ये हमारे अमाल हैं, इसको कुदरती आफत नहीं कह सकते। सैलाब आता है तो दुनिया से मदद मांगते हैं, खुद एहतसाबी नहीं करते। हर साल सैलाब की सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। डैम कौमी इशूज़ हैं, इन पर इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। अली मोहम्मद खान की बात से इत्तिफाक करता हूँ। डैम डिक्टेटर्स के दौर में बनाए गए, यह कौमी आफत है, सियासत नहीं होनी चाहिए। वज़ीर दिफा का कहना था कि नए डैम बनाने में 10 से 15 साल लग जाएंगे। छोटे डैम बनाएं जो जल्दी बन जाएं। पानी का ज़िया रोकने के लिए छोटे डैम बनाना होंगे। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज़ का जंग में फील्ड अस्पताल का दौरा। मरियम नवाज़ ने अस्पताल में इलाज और अद्वियात का जायज़ा लिया। रिलीफ कैंप में ज़िले इंतज़ामिया के इक़दामात का जायज़ा लिया। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने कहा मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ भरपूर अंदाज में जारी हैं। मरियम नवाज़ ने हिफाजती बंद का तफसीली दौरा किया। मरियम नवाज़ की आमद पर आवाम का रश लग गया। वज़ीर-ए-आला ने नन्ही बच्ची से इज़हार शफ़क़त किया। मामर खातून ने वज़ीर-ए-आला को दुआ भी दी। उधर दरियाए सतलुज में आरिफाला के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल संगीन होने लगी। इंतजामिया मुतहरिक है। सैलाब ज़दगान को रेस्क्यू करके खैमों समेत खाने पीने की अशिया भी फराहम करने का अमल तेज़ी से जारी है। मजीद बता रहे हैं आरिफाला से हमारे नुमाइंदे हाजी उमैर हसन, जो कि इस वक्त सैलाब ज़दगान के साथ मौजूद हैं। जी उमर, बताइएगा। जी बिल्कुल, दरिया सतलुज में जो है वो आरिफाला के मुकाम पर दिन ब दिन जो सूरत हाल है वो संगीन होती जा रही है। इस वक्त जो आरिफाला के मुकाम से जो पानी का सैलाबी रेला गुजर रहा है वो तकरीबन 1,40,000 क्यूसेक का जो वो रेला है वो यहाँ से गुजर रहा है। और जो इसके आसपास जो आबादियां हैं वो भी जेरे आब आ चुकी हैं। किसानों के जो है वो खड़ी फसलें जो है वो
ملیا میٹ ہو چکی ہیں اور انتظامیہ کی جانب سے بھی ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا. انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ متاثرین کے لیے جو ہے وہ خیمے کا انتظام کیا گیا ہے, کھانے پینے کا انتظام کیا گیا ہے. میں اس وقت ایک خیمے پہ موجود ہوں, میرے ساتھ اس وقت ایک سیلاب زدگان موجود ہے. مزید ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں ان کا اس حوالہ سے کیا کہنا ہے. جی سانو جی کھانا پینا 3 ٹائم مل رہا ہے جی, مال دے پٹھے باڑا جی مل رہی ہے جی, سانو جی کیمپ بھی دیتے گئے ہیں جی. ساڈے جی عرض یہ ہے کہ جو ساری فصلیں ڈوبی ہیں, جو ساڈے گھر مکان گرے ہیں جی, ان سانو دیتا جاوے جی معاوضہ جی. اجی جیسا کہ آپ نے سیلاب زدگان کی گفتگو سنی, ان کا یہی کہنا ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے ہمیں جو ہے وہ خیمے بھی ملے ہیں اور کھانے پینے کی اشیاء بھی مل رہی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پر میڈیکل کیمپ بھی لگائے گئے ہیں اور ضلعی انتظامیہ ہر لحاظ سے متحرک دکھائی دے رہی ہے. جی ہیر سدنائی پر راوی میں پانی 1,00,000 کیوسک سے تجاوز کر گیا. انتہائی اونچے درجے کا سیلاب. اس خطرے کو دیکھتے ہوئے انتظامیہ مکمل الرٹ ہے اور دباؤ کم کرنے کے لیے کون سا بند توڑا جائے گا, اس حوالے سے کیا انتظامات کیے گئے ہیں, جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے اختر عباس سے. جی اختر. جی میں اس وقت موجود ہوں عبدالحکیم دریائے راوی ہیڈ سدنئی کے مقام پر. یہاں پر اونچے درجے کا سیلاب ہے, پانی جو ہے 1,00,000 کیوسک کراس کر چکا ہے, جس کی وجہ سے کئی جو دیہاتی علاقے ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں. انتظامیہ مکمل طور پر الرٹ ہو چکی ہے, جبکہ ہیڈ سدنئی کے مقام کو بچانے کے لیے, اس کا دباؤ کم کرنے کے لیے انتظامیہ نے مائی سفورہ کے بند کو توڑنے کے لیے انتظامات مکمل کر لیے ہیں. جب اس حوالے سے ہماری انتظامیہ سے بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو ہیڈ سدنئی کے مقام کو بچانے کے لیے مائی سفورہ کے بند کو توڑا جائے گا. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, اگر مائی سفورہ کے بند کو توڑا جاتا ہے تو 33 سال کے بعد ان علاقوں میں پانی داخل ہوگا جن میں 33 سال پہلے تک جو ہے پانی سیلابی داخل نہیں ہوا, جس سے کئی دیہات زیر آب آئیں گے اور ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں جو ہیں وہ متاثر ہوں گی. جبکہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ضلعی انتظامیہ نے ان علاقوں سے پہلے ہی انخلاء کر دیا ہے اور لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا ہے. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہماری مکمل کوشش ہے کہ کسی بھی قسم کا جانی نقصان نہ ہو اور لوگوں کو بر وقت محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا جائے. جبکہ اس حوالے سے تمام ریلیف کیمپ بھی قائم کر دیے گئے ہیں اور انتظامیہ مکمل الرٹ پر ہے. جی بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گرد حملوں میں بیرونی ہاتھ ملوث ہونے کے ثبوت موجود ہیں. گھناؤنے جرائم کے ذمہ داروں اور ان کے سہولت کاروں کو جواب دہ ہونا ہوگا. دنیا سیاسی مفادات کے لیے دہشت گردی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے والے ممالک کے جھوٹے بیانیے کو تسلیم نہیں کرتی. وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان میں دہشت گردی کا معاملہ SCO میں اٹھایا. کہا پاکستان اپنے ہمسایوں کے ساتھ کشیدگی کے بجائے ڈائیلاگ چاہتا ہے. خطے میں پائیدار امن کے لیے بات چیت ضروری ہے. غزہ میں جاری ظلم اور بھوک ہمارے اجتماعی ضمیر پر نہ ختم ہونے والا زخم ہے. پاکستان اقوام متحدہ کے منظور کردہ 2 ریاستی حل کی حمایت کرتا ہے. ظلم اور خونریزی کے فوری خاتمے کا مطالبہ دہراتے ہیں. بحرین کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل تھیاب صقر عبداللہ کا ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا دورہ. پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے ملاقات کی. ISPR کے مطابق ملاقات میں پیشہ ورانہ امور اور 2 طرفہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. دونوں ممالک کے عسکری رہنماؤں نے دفاعی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا. بحرین کے معزز مہمان نے پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت اور آپریشنل صلاحیتوں کو سراہا. کہا پاکستان کی فضائیہ خطے میں امن اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کر رہی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو ایک بار پھر نیچا دکھا دیا. سوشل میڈیا پر جاری بیان میں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ بھارت نے اپنے محصولات کو صفر کرنے کی پیشکش کی ہے لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے. یہ پیشکش کئی سال پہلے کر دینی چاہیے تھی. انہوں نے کہا کہ امریکہ بھارت کو بہت کم چیزیں فروخت کرتا ہے. کئی دہائیوں سے اب تک تجارتی تعلق یک طرفہ رہا ہے. بھارت نے اب تک امریکہ پر دیگر ممالک کے مقابلے میں سب سے زیادہ محصولات لگا رکھے ہیں اور بھارت کے زائد محصولات کی وجہ سے امریکی کمپنیاں بھارت میں اپنی مصنوعات بیچ نہیں پاتی. یہ مکمل طور پر یک طرفہ تباہی رہی ہے. ٹرمپ کا کہنا تھا کہ بھارت امریکہ کو بڑی مقدار میں سامان فروخت کرتا ہے اور امریکہ بھارتی مصنوعات کا سب سے بڑا گاہک ہے. گلگت کے علاقے چلاس میں پاک فوج کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا. 2 میجر سمیت 5 اہلکار شہید ہو گئے. ISPR نے واقعے کی تصدیق کی ہے اور کہا ہے کہ حادثہ فنی خرابی کی وجہ سے پیش آیا.
جب ہیلی کاپٹر آپریشنل مشن پر روانہ تھا۔ شہداء میں 2 میجر، 1 نائک اور 2 سپاہی شامل ہیں۔ ISPR کے مطابق حادثے کے وجوہات جاننے کے لیے اعلیٰ سطح کی انکوائری کا حکم دے دیا۔ میجر علی رضا، میجر عدنان خان، نائک شکیل احمد، سپاہی زبیر حسین، سپاہی نعمان الیاس شامل ہیں۔ فوجی قیادت نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ صدر پاکستان، وزیر اعظم اور دیگر اعلیٰ سیاسی اور عسکری قیادت نے واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے شہداء کی قربانیوں کو سراہا۔ پاکستان میں جاری شدید بارشوں اور سیلاب کے پیش نظر اقوام متحدہ نے ملک میں غذائی بحران کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ اقوام متحدہ اور کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ شدید بارشوں اور سیلاب کے نتیجے میں پاکستان بھر میں وسیع زرعی زمینیں زیر آب آ گئی ہیں اور ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، جس سے خوراک کے بحران اور مہنگائی کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ پانی اب مزید جنوب میں دریائے سندھ کی جانب بڑھ رہا ہے اور خدشہ ہے کہ آنے والے دنوں میں سندھ میں بھی تباہی مچائے گا۔ اقوام متحدہ کے انسانی ہمدردی کے کوارڈینیٹر محمد یحییٰ نے متاثرہ علاقوں کے دورے کے بعد ایکس پر ایک بیان میں کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثر مانسون کا سیزن اب پاکستان بھر میں آبادیوں کے لیے خوف اور تباہی کا پیغام لاتا ہے۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔